जिन दो मौसमों के मुतालिक सबसे ज्यादा जिक्र किया गया है वो मौसम बहार और मौसम खिज़ां है। पहली मारूजी थी इगमास यानी चाशमपोशी करना, दरगुजर करना। दूसरी मारूजी थी दुरुस्त तलफ़ुज़ बताना था, मौसम खिज़ां। तीसरी मारूजी थी कि उर्दू अदब में सबसे ज्यादा जिन दो मौसमों का जिक्र किया गया है वो मौसम बहार और मौसम खिज़ां थे। चौथी मारूजी है प्रॉप्स किसे कहते हैं, PROPS, प्रॉप्स। प्रॉप्स का मतलब होता है और या सहारा। बुनियादी तौर पर प्रॉप्स ड्रामे की इस्तिलाह है, ड्रामा। तो ड्रामे में आप देखते हैं कि मुख्तलिफ चीजें काम में लाई जाती हैं और ख़ास तौर पर अगर कोई तारीखी ड्रामा है तो उस हवाले से फिर लिबास भी वही तैयार किए जाते हैं। तो जिस तरह का करैक्टर होता है, जिस तरह का किरदार होता है, फिर लिबास भी उसी तरह के तैयार किए जाते हैं। तो ड्रामे में जिस तरह के किरदार होंगे लिबास भी उसी तरह के होंगे और दूसरी काम में लाई जाने वाली चीजें भी बिल्कुल उसी ड्रामे की जरूरत के मुताबिक होंगी। तो इसको प्रॉप्स कहते हैं। जिस तरह लिबास लिबास वगैरह ड्रामे की जरूरत होते हैं, इसी तरह ये जो मौसमों का जिक्र है ये भी शायरी में बतौर तलाज़मे इस्तेमाल किए जाते हैं या उर्दू शायरी के लिए लाजमी चीजें हैं। तो जैसे प्रॉप्स मलबूसात वगैरह थिएटर में इस्तेमाल किए जाते हैं, ड्रामे में इस्तेमाल किए जाते हैं, इसी तरह शायरी में ये जो मौसम है, मौसमों का जिक्र है, ये भी प्रॉप्स के तौर पर आता है। तो उर्दू शायरी में मौसमों का जिक्र प्रॉप्स के तौर पर किया जाता है। ये तो आप सबको पता है कि उर्दू शायरी में जो बहार है वो खुशी की अलामत है और जो खिज़ां है वो गम की, दुख की, पस्ती की, जवाल की अलामत है। जैसे वो नासिर काज़मी ने कहा था ना कि मैं खिज़ां की शाम हूँ, रुत बहार की है तू। मैं खिज़ां की शाम हूँ, रुत बहार की है तू। या फिर वो बहादुर शाह जफर ने कहा था, बुलबुल को बागबां से ना सयाद से गिला, किस्मत में कैद लिखी थी फसले बहार में। तो बहुत से शुअरा ने बहार और खिज़ां का इस्तेमाल किया है और प्रॉप्स के तौर पर ये उर्दू शायरी में मुस्तमल है। तो बहार खुशी, उरूज, मसरत की अलामत है। खिज़ां जवाल, पस्ती और दुख की अलामत है। तो ये पहले 6 मरूजियां हो गई हैं। नेक्स्ट मैडम साहब इसको नेक्स्ट स्लाइड लाइएगा जी। दुरुस्त तलफ़ुज़ है, 7वीं मरूजी है जुनून। अक्सर लोग इसको जनून पढ़ते हैं जबकि ये दुरुस्त तलफ़ुज़ है जुनून। मैं स्क्रीन कुछ दोबारा करती हूँ। जी मेरी आवाज पहुंच रही है? जी सर पहुंच गई है। जी 7वीं मारूजी है, दुरुस्त तलफ़ुज़ बताना है, ये है जुनून। जीम पे भी पेश लगा है, नून पे भी पेश लगा है। शायरी में जुनून नून की बजाय नून गुना इस्तेमाल किया जाता है, जुनू इस्तेमाल किया जाता है। और फसल गुल, गुल कहते हैं फूल को, फसल गुल फूल खिलने का मौसम, फसल गुल फूल खिलने का मौसम। मीर जब बहार आई सहरा में,
نظر نہیں آ رہا. میرا بہار آئی صحرا میں چل جنوں کر، کوئی بھی فصل گل میں ناداں گھر رہے، کوئی بھی فصل گل میں ناداں گھر رہے ہے. ٹھیک ہے جی، یوں ہوگا شعر. میرا بہار آئی صحرا میں چل جنوں کر، کوئی بھی فصل گل میں نادان گھر رہے ہے. تو اردو شاعری میں، روایتی کلاسیکی شاعری میں جو فصل گل ہے، جو پھول کھلنے کا موسم ہے، جو بہار کا موسم ہے، وہ سچے عاشقوں پر، وہ سچے عشاق پر ظلم ڈھاتا ہے. اس لیے جو ہے جنون والے عاشق یا سچے عاشق جو ہے فصل گل میں ویرانوں، بیابانوں، صحراؤں اور ریگستانوں کا رخ کرتے ہیں. تو بہار کا تلازمہ استعمال کیا گیا یہاں پہ. کچھ کرو فکر مجھ دیوانے کی، دھوم ہے پھر بہار آنے کی. یعنی کہ میر کہہ رہے ہیں کہ اب میرا جنون بڑھ رہا ہے، شاید بہار کا موسم آنے والا ہے. پیچا، پیچا کا مطلب ہوتا ہے بلکایا ہوا، حیران و پریشان. کچھ موجے ہوا پیچا دے، کچھ موجے ہوا پیچا اے میر نظر آئی، شاید کہ بہار آئی زنجیر نظر آئی. تو عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ موسم بہار میں جب جنون حد سے بڑھ جاتا ہے تو سچے عاشقوں کو زنجیر میں جکڑ دیا جاتا ہے. ویسے کہا جاتا ہے کہ ہر کروڑ انسانوں میں سے ایک انسان کے اندر یہ بیماری پائی جاتی ہے سائیکولوجیکلی، کہ انسان جو ہے وہ فصل بہار میں یا پھول کھلنے کے موسم میں یا بہترین موسم میں جو ہے نا جنون کا شکار ہو جاتا ہے. یا جیسے بھیڑیا چاند کو دیکھ کر جو ہے وہ دیوانگی اور جنون کا شکار ہو جاتا ہے. تو اس طرح کا ایک سائیکولوجیکل پرابلم جو ہے ہر کروڑ انسانوں میں سے ایک انسان کے ساتھ ہوتا ہے. جی نیکسٹ سلائیڈ دیکھیے. جی میڈم صاحب آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ جی اب تاریخ ادبیات مسلمانان پاک و ہند ڈاکٹر خواجہ محمد زکریا کے چند سوالات. گلشن عشق مثنوی کس کی ہے؟ گلشن عشق مثنوی بیجاپور کے ایک عظیم شاعر ملا نصرتی کی ہے. ملا نصرتی کی ہے. ان کے نام پہ اختلاف ہے. ڈاکٹر نصیر الدین ہاشمی، ڈاکٹر جمیل جالبی اور ڈاکٹر فضل الدین کہتے ہیں کہ ان کا نام محمد نصرت ہے، لیکن مولوی عبدالحق، شمس اللہ قادری اور سخاوت مرزا کہتے ہیں کہ نہیں، ان کا نام شیخ نصرتی ہے. تو یہ بیجاپور کے ملک الشعراء تھے. ملک الشعراء ایک خطاب ہے جو بادشاہ کسی درباری شاعر کو عطا کرتا ہے. نصرتی کی 3 مثنویاں ہیں. گلشن عشق ہے، علی نامہ ہے اور تاریخ اسکندری ہے. گلشن عشق کو سب سے پہلے مولوی عبدالحق نے دریافت کر کے 1952 میں انجمن ترقی اردو کراچی سے شائع کیا تھا. گلشن عشق بنیادی طور پر یہ عشقیہ مثنوی ہے. اس میں 2 کردار ہیں.
एक किरदार होता है राजा मनोहर और दूसरा होता है शहजादी मधमालती। इसमें कुल 4550 अशार हैं। और ये एक इश्किया दास्तान है। इनकी ये दास्तान जो है ना बिल्कुल उसी तरह है जैसे वो मीर हसन की जो मसनवी है ना सेहरुल बयान, जिसमें बड़ी दुआओं से, फकीर की दुआ से शहजादा बेनजीर पैदा होता है, फिर उसे एक मारुख परी ले जाती है और फिर जो है ना वो बद्र मुनीर के इश्क में गिरफ्तार होता है, तो दरमियान में वो सारे वाकियात होते हैं, आखिर में दोनों की शादी हो जाती है। इसी तरह ये जो कंवर मनोहर था ये भी दुर्वेश की दुआ से पैदा हुआ था। याद रहे ये लफ्ज दरवेश नहीं है बल्कि दुर्वेश होता है। दुर्वेश दुर्वेश की दुआ से पैदा होता है और जिसे परियां ले जाती हैं, फिर वो मधमालती को देखता है, वो उसके हुस्न पे फरीफ्ता हो जाता है और फिर दोनों आखिर में मिल जाते हैं। तो एक थीसिस भी मेरे ख्याल में इस पर हो चुका है कि मसनवी सेहरुल बयान और मसनवी गुलशन इश्क का आपस में कंपैरिजन या मुवाजना। तो दूसरी मसनवी है अलीनामा। ये दरअसल अली आदिल शाह एक बादशाह थे जिनके दरबार में ये मलिक शुरा थे नुसरती। उसके 10 साल अहद की ये तारीख है। इसमें 7 कसीदे भी हैं जो कि उन्होंने अली आदिल शाह की मदह में लिखे थे। इसको अली आदिल शाह की सवाने उमरी भी कहा जाता है। तो नुसरती के बारे में क्लियर चीजें, असल नाम मुल्ला नुसरती, 3 तसानीफ, गुलशन इश्क, अलीनामा, तारीख इस्कंदरी, गुलशन इश्क, कंवर मनोहर और मधमालती की इश्क की दास्तान, देवमलाई किस्से, वो रूही परियों वगैरह के किस्से। अलीनामा ये अली आदिल शाह जो बादशाह था उसकी सवाने उमरी, इसमें कसीदे शामिल हैं और ये उनके 10 साल अहद की अक्कासी करती है। तो इंटरव्यू में और टेस्ट में इतनी ही चीजें पूछी जाती हैं जितनी मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद है कुतुब शाही सल्तनत। आपको पता है कि बहामनी रियासत जब टूटी थी तो 5 रियासतें बनी थी, उनमें 2 रियासतें कुतुब शाही रियासत और आदिल शाही रियासत। ये 2 रियासतें बड़ी मशहूर थी जिन्होंने इल्म व अदब की सरपरस्ती की थी। तो ये जो कुतुब शाही खानदान था या कुतुब शाही जो इलाका था ये बड़ा जरखेज इलाका था और यहाँ के लोग खुशहाल थे। कुलियात कुली कुतुब शाह, इसको किसने मुरतब किया? इसको सबसे पहले तो मुहय्यद्दीन कादरी जोहर ने 1941 में मुरतब किया था। उसके बाद डॉक्टर सैयदा जाफर ने भी इसको मुरतब किया था, कुलियात कुली कुतुब शाह को। उर्दू का पहला साहिब कुलियात शायर भी कुली कुतुब शाह हैं। मुल्ला वजी के बारे में हम पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं तफसील से। इनका असल नाम असदुल्ला था। नेक्स्ट मैडम साहब। जी मैम स्लाइड चेंज कीजिए। सर ये आपको खुद ही टच करनी पड़ेगी। मेरी तरफ नेटवर्क कुछ इशू है, मुझे ना शो नहीं हो रही। आप आगे कर दें, हो जाएगी। 22 मिनट सुनाई दे रही है सर आपको कि नहीं?
جی آپ کی آواز سنائی دے رہی ہے اور میری آواز سب کو سنائی دے رہی ہے نا؟ جی سر. جی سر. جی نیکسٹ معروضی ہے میڈم صاحبہ، یہ منال میسج کر رہی ہے کہ کلاس اینڈ ہو گئی ہے یا نہیں، تو آپ میری طرف سلائیڈ کا نیٹ ورک کا ایشو ہے، صرف مجھے سنائی دے رہی ہے. سلائیڈ آپ کو نیکسٹ کر لیں. یہ منال میسج کر رہی ہے کہ سر کلاس آف ہو گئی یا نہیں، تو اس کو ریپلائی کر دیجئے کہ کلاس ابھی جاری ہے. جی نیکسٹ معروضی ہے شاہنامہ اسلام، کس کی مثنوی ہے؟ شاہنامہ اسلام شاعر اسلام حفیظ جلندری کی مثنوی ہے. آپ سب کے علم میں ہے کہ 1900 کو جلندر میں پیدا ہوئے اور 21 دسمبر 1982 یعنی 21 دسمبر 1982 کو لاہور میں ان کا انتقال ہوا تھا. سوز و ساز، تلخابہ شیریں، شاہنامہ اسلام، چراغ سحر، تصویر کشمیر، یہ سارے ان کے مجموعے ہیں. تو شاہنامہ اسلام کی 4 جلدیں ہیں. پہلی جلد 1929 کو چھپی. یہ اسلام کی منظوم تاریخ ہے. اس کا آغاز قطب الدین ایبک ناظم سے ہوتا ہے. یہ ایک مرتبہ فیڈرل پبلک کمیشن میں سوال آیا تھا کہ شاہنامہ اسلام کے آغاز میں کس برصغیر کے کس بادشاہ کا ذکر ہے، تو قطب الدین ایبک کا ذکر ہے. یہ میں نے مثنوی پڑھی ہے، 4 جلدیں ہیں اس کی. تو اس کو فردوسی اسلام بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ فردوسی نے بھی شاہنامہ لکھا تھا فارسی زبان میں، سن 1000 میں لکھا تھا. تو اس کو شاعر ایران کہا جاتا ہے اور اس کو شاعر اسلام کہا جاتا ہے. فردوسی نے اپنے شاہنامے میں ایران کی تاریخ بیان کی تھی اور حفیظ جلندری نے اپنے شاہنامے میں اسلام کی تاریخ بیان کی تھی. تو یہ مثنوی کی حیت میں ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے طویل نظمیں مثنوی کی شکل میں ہی لکھی جاتی ہیں، اور داستان کی جو منظوم شکل ہے وہ مثنوی کو کہا جاتا ہے. تو یہ 1929 میں اس کی پہلی جلد آئی. کل 4 جلدیں ہیں. قطب الدین ایبک کا ذکر ہے اور اس کو فردوسی ہندوستان بھی کہا جاتا ہے، شاعر اسلام بھی کہا جاتا ہے. انہوں نے آغاز میں لکھا تھا، کیا فردوسی مرحوم نے ایران کو زندہ، کیا فردوسی مرحوم نے ایران کو زندہ، خدا توفیق دے تو میں کروں ایمان کو زندہ. کیا فردوسی مرحوم نے ایران کو زندہ، خدا توفیق دے تو میں کروں ایمان کو زندہ. نیکسٹ معروضی ہے کہ مثنوی سحر البیان، گلزار نسیم اور خواب و خیال کی سب سے نمایاں خوبی کیا ہے؟ ان سب کی جو نمایاں خوبی ہے وہ ہے سادگی، بے ساختگی. مثنوی سحر البیان آپ سب کو پتہ ہے میر حسن کی ہے. اس کا دوسرا نام قصہ بے نظیر و بدر منیر ہے، اور اسی طرح گلزار نسیم یہ بھی مثنوی ہے. گلزار نسیم پنڈت دیا شنکر نسیم نے لکھی تھی. یہ اتنی زیادہ طویل تھی کہ جب انہوں نے اپنے استاد آتش کو یہ مثنوی دکھائی تو آتش نے کہا کہ تم نے اتنی طویل مثنوی لکھی ہے کہ اسے دنیا میں صرف 2 بندے پڑھیں گے، ایک تم کیونکہ تم نے لکھی ہے، اور دوسرا میں کیونکہ میں اس کی اصلاح کروں گا. تو اس کو
تھوڑا سا شارٹ کریں. طویل قصہ ہے. اگر میں آپ کو مثنوی سحر البیاں گلزار نسیم کا قصہ بیان کرنا شروع کر دوں تو کم از کم 2 لیکچر میں وہ قصہ چلا جائے گا. تو اسی طرح خواب و خیال مثنوی ہے. یہ 2 لوگوں کی مثنوی ہے خواب و خیال. ایک ہے میر تقی میر کی اور ایک ہے خواجہ میر درد کے بھائی میر اثر کی. تو میر اثر کی جو مثنوی ہے وہ فنی اور فکری لحاظ سے میر تقی میر کی مثنوی سے زیادہ بہتر ہے. یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے. میری آواز کلیئر آ رہی ہے نا؟ سر بالکل کلیئر ہے. سوری میری طرف نیٹ ورک چلا گیا تھا تو سلائیڈ شو کر کے مجھے صرف آپ کی آواز ہی سنائی دے رہی تھی. یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے. یا رب. اب ایسی نظم ایسا شعر جس میں پروردگار عالم سے مناجات کی جائے، اس سے دعا مانگی جائے، بہتری کی دعا مانگی جائے، گڑ گڑا کر دعا مانگی جائے، رحم کی اپیل کی جائے، تو ایسی نظم کو ہم مناجات کہتے ہیں. مناجات. ویسے یہ نظم جو ہے اقبال کی نظم ہے دعا، جو کہ بانگ درا کے آخری حصہ سوم میں موجود ہے. دعا. اس نظم سے ایک اور سوال بھی بنا ہوا تھا. یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے، پھر وادی فاراں کے ہر ذرے کو چمکا دے، پھر شوق تماشا دے، پھر ذوق تقاضا دے. تو اس میں ایک مرتبہ کمیشن کے پیپر میں سوال آیا ہوا تھا کہ وادی فاراں کہاں ہے. اکثر پوچھ لیتے ہیں نا، جیسے پوچھتے ہیں کوہ الوان کہاں ہے، کوہ بیضا کہاں ہے، کوہ آدم کہاں ہے. تو یہ سارے اس طرح پوچھ لیتے ہیں نا. تو ایک مرتبہ وادی بھی پوچھی ہوئی تھی، وادی فاراں کہاں ہے. تو یہ مکے کے قریب ایک وادی کا نام ہے، وادی فاراں. کہ بحکم رب الناس بھر کے بھیجے ہیں سربا مہر گلاس، یا لگا کر خضر نے شاخ نبات مدتوں تک دیا ہے آب حیات. یہ آپ کو پتا ہے کہ غالب نے 64 قصائد لکھے تھے، 64. تو 64 قصائد میں سے 3 قصیدے انہوں نے بہادر شاہ ظفر کے بیٹے مرزا فخر کے لیے لکھے تھے. مرزا فخر کا ایک باغ تھا، اس کا نام تھا مائک رکھیں اپنا. مرزا فخر کا ایک باغ تھا. مرزا فخر کا ایک باغ تھا جس کو کہا جاتا تھا مہتاب باغ، اور وہ باغ آموں کا باغ تھا. اور مرزا فخر نے آم مرزا غالب کو تحفے کے طور پر بھیجے تھے. یہ غالباً 1855 کا واقعہ ہے، 1855 کا واقعہ ہے، جب 1854 میں شیخ ابراہیم ذوق کا انتقال ہو گیا تھا. اس کے بعد پھر 1855 میں غالب جو ہے مرزا فخر کے استاد بنے تھے. تو شاگرد نے استاد غالب کے لیے آموں کی ٹوکریاں بھیجی تھیں. تو یہ مثنوی آموں کی تعریف میں اسی مرزا فخر کو لکھ کر غالب نے بھیجی تھی. اس مثنوی کا عنوان تھا در صفت انبا، یعنی کہ آموں کی صفت کے بارے میں. تو یہ اسی شکریہ کے طور پر یہ مثنوی لکھی تھی. اس کا ایک بڑا مشہور شعر بھی ہے، بار آموں کا کچھ بیاں ہو جائے اور
मुश्ताक अहमद यूसुफी ने फिर कहा था बारे आलू का कुछ बयां हो जाए, वो दरअसल पैरोडी इसी मसनवी के एक शेर की थी। जी तो सर। आप देखते हैं शेर को, अंगबी कहते हैं शहद को, हनी शहद, बहुक्म रब्बुन्नास परवरदिगार के हुक्म से भर के भेजे हैं सर बा मोहर गिलास। गालिब कहते हैं कि ये आम नहीं है बल्कि ये शहद के गिलास खुदावंद कुद्दूस की तरफ से, जिले सुबहानी की तरफ से मुझे भेजे गए हैं। तो और फिर वो जो आम की डलियां थी उसको उन्होंने कहा है कि ये शाख नबात हैं। शाख नबात, शाख कहते हैं डाली को, नबात कहते हैं मीठी चीज को। यानी कि ये जो आम की डलियां हैं, यूं समझिए कि ये आम की डलियां नहीं हैं बल्कि ये शकरकंद की डलियां हैं जो कि खिज़र अलैहिस्सलाम ने हमें भेजी हैं। और ये आम की डलियां इतनी मीठी और इतनी सेहत बख्श, जिंदगी बख्श हैं कि जैसे आबे हयात, यानी ये सारी खूबियां उन्हीं आमों में थी। नेक्स्ट मारूजी है। जी सर। ये मिर्जा फखरू की मदह में जो कसीदा लिखकर भेजा था, ये दरअसल हुई है। इसका जवाब क्या लिखा हुआ है मैम? कसीदा लिखा हुआ है या मसनवी? सर मसनवी जवाब तो नहीं हो सकती ना, मसनवी का पहला दूसरा यानी 2 मिसरे होंगे ना सर, ये मैंने चेक नहीं किया वैसे। ये इसको चेक करें जवाब सर जरा। मैंने देखा है ये मसनवी लिखा हुआ है। जी बिल्कुल, ये मसनवी है। बिल्कुल, मैं भी वही कहूँ कि देखे ना, हर 2 शेर में काफी आ रहा है। अंगबी के बहुक्म जी सर। रब्बुन्नास भर के भेजे हैं सरबा मोहर गिलास। अब नास और गिलास, उसके बाद या लगा कर खिज़र ने शाखे नबात मुद्दतों तक दिया है आबे हयात। आप देखें उसमें दूसरे मिसरे में भी वही सेम काफी रदीफ आ रहा है। तो ये मसनवी है लेकिन है आमों की तारीफ में। अगर किसी जिंदा इंसान की तारीफ में होते फिर वो कसीदा कहलाए जाते। चूंकि ये आमों के बारे में है तो कसीदा, लेकिन है आमों का कसीदा, लिहाजा इसको हम मसनवी कहेंगे। दार सिफात अंबा है, दार सिफात बहादुर शाह जफर नहीं है, तो इसलिए फिर इसको मसनवी कहेंगे। मसनवी की पहचान भी यही है कि हर दूसरे शेर का काफिया रदीफ मुख्तलिफ होता है। समझ आ गया बच्चों? जी सर। जी नेक्स्ट मरूजी पढ़ें। मशर की तमद्दन का आखिरी नमूना गुज़श्ता लखनऊ के मुसन्निफ कौन है? जी ये सर अब्दुल हलीम। जो अब्दुल हलीम शरर है ना, उन्होंने सोशियोलॉजी पर, इमरानियात पर पहली किताब लिखी थी, वो यही थी, मशर की तमद्दन का आखिरी नमूना गुज़श्ता लखनऊ के उन्वान से। ये लखनऊ के तहजीब व तमद्दुन और उसके मुतालिक है। नेक्स्ट पढ़ें जी। और सर बहुत बेहतरीन तरीके से ये बयान करती है। मेरे आजकल ये ज़ेरे मुतालिया है तो मैं यानी कि एक एक चीज वो खोल खोल मैंने पढ़ी है। और खास तौर पर वो जो गलियों के अंदर छोटी छोटी दुकानें भी लगी हैं ना, उनके अंदर क्या रखा है और किस अंदाज से जो है ना लखनऊ के लोग जाकर वो चीज मांगते थे, उसका भी इसने बयान किया है। बहुत ही टॉप क्लास सोशियोलॉजी पर बेहतरीन किताब है ये। नेक्स्ट जी। बेगमात के आंसू किसकी तसनीफ है? सर ये पहले भी डिस्कस हो चुका है मेरे ख्याल में, ख्वाजा हसन निजामी। ख्वाजा हसन निजामी के जी। मजालसुन निसा उर्दू का एक मकसदी नावल है, इसके मुसन्निफ कौन है? जी ये लाहौर में अल्ताफ हुसैन हाली ने लिखा था। अगर ये पूछा जाए कि क्या अल्ताफ हुसैन हाली नावल निगार भी थे, तो हैरत का इजहार नहीं करना, बिल्कुल वो नावल निगार भी थे और उन्होंने मजालिसुन निसा नावल लिखा था। इस पर उन्हें गवर्नर की तरफ से इनाम भी मिला था
اور یہ اس زمانے میں شاید لڑکیوں کی تعلیم و تربیت کے لیے لکھا گیا تھا، اور وہ نصاب کا حصہ بھی رہا تھا اس زمانے میں۔ جی سر، مٹی کا دیا میں مصنف نے اپنی زندگی کی روداد بیان کی ہے، بتائیے یہ کس کی خود نوشت ہے؟ مٹی کا دیا، یہ میں نے خود نوشت ان کی پڑھی ہے، بہت ہی شاندار ہے، یہ بہت ہی زبردست ہے میڈم صاحب، اس کو آپ پڑھیے گا کہ کس طرح اس نے غربت، مرزا ادیب نے غربت کی زندگی گزاری تھی، اور خاص طور پر جب وہ ماں سے کھانے کا ذکر کرتا ہے، اور ماں جو ہے نا اکثر اس کو جو ہے نا وہ مارتی رہتی بھی تھی، اور بڑی مشکل سے اس نے جو ہے نا وہ زندگی کاٹی تھی، ابتدائی زندگی، تو یہ بھی بڑی خوبصورت آپ بیتی ہے۔ آگے جی، اگلا پڑھیں۔ سلائیڈ شو کر دیں، میں پڑھ لیتا ہوں۔ سر میں پڑھ دیتی ہوں۔ اکبر الہ آبادی کے بعد ظریفانہ شاعری میں سید محمد جعفری کا نام بہت نمایاں ہے، ان کے مجموعہ کلام کا نام لیجئے۔ جی، یہ اکبر الہ آبادی ہے لفظ، الہ آبادی، الہ آباد، ٹھیک ہے نا، اکبر الہ آبادی، میں ہوں اکبر الہ آبادی، میں شاعر ہوں حسینوں کا، میں عاشق مہجبینوں کا، تیرا دامن میں چھوڑوں کو، بڑا مشہور گانا بھی ہے۔ تو یہ جو سید محمد جعفری ہیں، انہوں نے تقریباً کوئی سیاسی اور سماجی موضوعات پر 900 نظمیں لکھی ہیں۔ ان کی وفات کے بعد ان کے 2 مجموعے شائع ہوئے تھے، ایک تھا شوخی تحریر اور دوسرا تھا تیر نیم کش، اور دونوں جو ہے دونوں کتابوں کے جو نام ہیں وہ غالب کے اشعار سے مستعار لیے گئے تھے۔ شوخی تحریر، یہ آپ کو پتہ ہے نا دیوان غالب کا جو پہلا شعر ہے نا، نقش فریادی ہے کس کی، شوخی تحریر کا، کاغذی ہے پیرہن ہر پہ کرے تصویر کا، تو وہاں سے۔ اور پھر ان کا جو دوسرا مجموعہ تھا تیر نیم کش، کوئی میرے دل سے پوچھے تیرے تیر نیم کش کو یہ خلش کہاں سے ہوتی جو جگر کے پار ہوتا۔ تو یہ جو ہے نا دونوں سب سے زیادہ جو غالب کے مصروں کو مزاحیہ انداز میں استعمال کیا ہے تو وہ سید محمد جعفری ہیں، اور اس کے بعد مشتاق احمد یوسفی ہیں۔ ان کے والد جو ہیں اسلامیہ کالج لاہور کے پہلے پرنسپل تھے۔ یہ سید محمد جعفری بیسیکلی سفیر تھے، ثقافتی امبیسیڈر تھے، کلچرل امبیسیڈر، دوسرے ممالک میں خاص طور پہ ایران میں رہے تھے، اور انہوں نے فائن آرٹس کی تعلیم حاصل کی تھی لاہور سے۔ تو نیکسٹ پڑھیں جی۔ مس سلائیڈ شو نہیں ہو رہی۔ مہر نیم روز مرزا غالب کی تصنیف ہے، اس کا موضوع کیا ہے؟ ہاں جی، مہر نیم روز، یہ جب غالب لال قلعے میں مغلیہ دربار سے وابستہ ہوئے تھے تو بہادر شاہ ظفر نے کہا تھا کہ ہمارے خاندان کی تاریخ لکھیں، خاندان مغلیہ کی تاریخ لکھیں، اور حکیم حسن اللہ نے وہ سارا مواد بھی ان کو فراہم کر دیا تھا، اور 150 روپے غالب کا جو ہے نا اس کام کے لیے معاوضہ اپنا وہ کیا کہتے ہیں وظیفہ بھی مقرر کر دیا گیا، اور دبیر الملک نجم الدولہ کے خطابات سے بھی نواز دیا گیا، اور انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا مہر نیمروز کا۔ تو انہوں نے ابھی ایک جلد ہی لکھی تھی، ویسے اس کا اوریجنل نام تھا پرتوستان، پرتوستان۔ غالب نے اس کی ایک ہی جلد لکھی تھی کہ پھر وہ غدر کا واقعہ ہو گیا تھا، تو پہلا حصہ ہی لکھ پایا تھا مہر نیمروز کے نام سے، اور دوسرا حصہ جو تھا وہ ماہ نیم ماہ، وہ نہیں لکھ پایا تھا۔ تو غالب جو ہے وہ حضرت آدم علیہ السلام سے ہمایوں تک ابھی تاریخ لکھ پایا تھا کہ غدر کا واقعہ ہو گیا تھا۔ تو مہر نیمروز یہ 2 جلدوں میں تھی، پہلی جلد غالب نے لکھی تھی
حضرت آدم علیہ السلام سے ہمایوں تک لکھی تھی، اور یہ جو ہے نا اس کا اصل نام پرتوستان تھا، دوسری جلد کا نام ماہ نیما تھا، وہ چھپ نہ سکی تھی۔ تو جی سر، یہ اتنے سوالات تقریباً انٹرویو میں یا پھر ٹیسٹ میں اتنا ہی پوچھے جاتے ہیں۔ خیر غالب کا ایک شعر تو بہت ہی خوبصورت ہے نا میرے نیمروز کے حوالے سے، وہ تو سب کو یاد ہی ہوگا، ماسٹرز میں آپ نے پڑھا ہوگا، جب وہ جمال دل فروز صورت مہر نیمروز، آپ ہی وہ نظارہ سوز پردے میں منہ چھپائے کیوں۔ جی یہ نیکسٹ نیکسٹ سر، مروزی۔ رشید احمد صدیقی ابن انشا اور مشتاق احمد یوسفی میں قدر مشترک کیا ہے؟ جی قدر مشترک یہ سارے مزاح نگار ہیں۔ گدڑیا اردو افسانوی ادب کا ایک شاہکار افسانہ ہے، افسانہ نگار کا نام بتائیے۔ جی داؤ جی والا افسانہ یہ میرے خیال میں ہمارے سلیبس میں بھی تھا، فرسٹ ایئر شاید سیکنڈ ایئر میں ہم نے اس کو پڑھا تھا، بڑا شاندار افسانہ ہے، اور اشفاق احمد کا بہترین افسانہ ہے۔ ہجرت کے پس منظر میں لکھا گیا ہے کہ جب ایک ڈاکٹر کا بچہ ایک فارسی سیکھنے ایک ہندو استاد سے جاتا ہے، پھر اسی دوران جو ہے نا وہ بدر کا تقسیم کا واقعہ ہو جاتا ہے، اور پھر اس کے استاد کو وہ گوالے وغیرہ مار رہے ہوتے ہیں۔ تو بہت ہی خوبصورت یہ گڈری افسانہ لکھا گیا ہے تقسیم کے پس منظر میں، استاد کی تکریم اور ہندوستان کی تقسیم کے متعلق یہ بہترین افسانہ ہے اشفاق احمد کا۔ نیکسٹ۔ خدا بخشے بہت سی خوبیاں تھی مرنے والے میں، اکبر الہ آبادی نے کس مقتدر ہستی کے انتقال پر ان کی خوبیوں کا اعتراف کیا؟ سر یہ بھی میرے خیال میں ڈسکس ہو گیا۔ جی جی سر سید کے بارے میں۔ نذیر احمد کی کہانی کچھ میری کچھ ان کی زبانی، مرزا فرحت اللہ بیگ نے ڈپٹی نذیر احمد کا خاکہ لکھ کر انہیں زندہ جاوید کر دیا، بتائیے ایک وصیت کی تکمیل۔ ڈپٹی نذیر احمد کو عربی میں کمال حاصل تھا، بہت زبردست، اور یہ مرزا فرحت اللہ بیگ ان سے عربی سیکھنے جاتے تھے، تو انہوں نے پھر ایک وصیت کی تھی کہ میرے مرنے کے بعد میرا اپنے خاکہ لکھنا ہے، تو اپنے استاد کی وصیت کی تعمیل کے عنوان سے انہوں نے یہ خاکہ لکھا تھا۔ یہ خاکہ مولوی وحید الدین سلیم پہ لکھا تھا نا؟ جی جی یہ پہلا خاکہ انہوں نے لکھا تھا نا، نذیر احمد کی کہانی کچھ میری کچھ ان کی زبانی، تو پھر وحید الدین سلیم نے جب وہ خاکہ پڑھا تو پھر اس کو وصیت کی کہ آپ نے میرا خاکہ بھی اسی طرح لکھنا ہے، تو پھر انہوں نے مولوی وحید الدین سلیم کی جو ہے نا وصیت کے مطابق ان کا خاکہ لکھا تھا۔ ٹھیک ہے جی، نیکسٹ دیکھیں جی۔ سر غالباً میم کی طرف نیٹ کا ایشو ہے تو میں پڑھ دوں۔ جی جی بالکل۔ اورنگ آباد کالج میں مرزا فرحت اللہ بیگ کے ایک شاہکار مضمون پر دل آویز ڈرامہ کھیلا گیا تھا، جس کی ہدایت کاری کے فرائض فرحت اللہ بیگ نے خود سر انجام دیے تھے، مضمون کا نام بتائیے۔ جی بالکل، یہ دلی کا ایک یادگار مشاعرہ تھا، یہ میں نے پڑھا ہے، بہت ہی ٹاپ کلاس، یہ دلی کی آخری شمع تھی شاید، پہلے اس کا نام دلی کی آخری شمع تھا نا، پھر بعد میں دلی کا ایک یادگار مشاعرہ اس کو رکھ دیا گیا تھا، یہ بڑے خاصے کی چیز ہے، پڑھیے گا آگے جی۔ کبھی سندھ باد جہازی اور کبھی کولمبس کے کلمی نام سے فکاہیہ کالم کون لکھتے تھے؟ یہ تو چراغ حسن حسرت لکھتے تھے، نئی دنیا ایک اخبار تھا، وہاں پر کولمبس کے نام سے لکھتے تھے، نئی دنیا اخبار کولکتہ سے شائع ہوتا تھا، تو یہ اس میں کولمبس کے نام سے فکاہیہ کالم لکھتے تھے۔ جی نیکسٹ۔ اردو ادب میں ترقی پسند تحریک کے روح رواں کون تھے؟ اردو ادب میں ترقی پسند تحریک کے روح رواں جو ہے نا یہ ڈاکٹر سجاد ظہیر تھے، تو کسی دن جب فرصت ہوگی ترقی پسند تحریک کو ہم
लंदन के नॉकिंग रेस्टोरेंट से शुरू करेंगे और फिर 1958 तक अयूब के दौर तक ले आएंगे जब इस पर पाबंदी लगी थी और जब इसके दो धड़े बन गए थे, एक सियासी धड़ा और एक अदबी धड़ा, तो वो किसी लेक्चर में इसको डिस्कशन करेंगे। आगे जी। जॉन शेक्सपियर, पैलेट्स एंड डॉक्टर फैलन में कदर मुश्तरक क्या है? इन तीनों मुस्तशरकीन ने जो है ना डिक्शनरीज लिखी थी, इंग्लिश टू हिंदी डिक्शनरीज। अकबर इलाहाबादी के कलाम में सबसे नुमाया रंग कौन सा है? फरवरी में मनाया जाता है। 21 फरवरी इसका दिन है। कौम मुत्तहिदा में जब पहली मर्तबा कश्मीर का मसला उठाया गया तो ये मसला उठाने वाले बरतानवी वफ्द के सरबराह थे फिलिप नोएल बेकर। विटामिन डी की कमी से होने वाली बीमारी है रैकेट्स। रैकेट्स ऐसी बीमारी है जिसमें हड्डियों का टेढ़ापन होता है। अभी सेडिमेंट्री रॉक्स की बात की है। इस बीमारी में हड्डियां जो होती हैं भुरभुरी हो जाती हैं, खोखली हो जाती हैं, सेडिमेंट्री रॉक्स की तरह, मिसाल के तौर पर बता रही हूँ, और टेढ़ी हो जाती हैं। OIC ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन की अब्रीवेशन है। OIC के मौजूदा सेक्रेटरी हैं मिस्टर हुसैन इब्राहिम ताहा और इनका ताल्लुक अफ्रीका के मुल्क चाउ से है। OIC में कुल 57 या 57 मेंबर्स हैं। इसराइल की करेंसी जो है इसका नाम शेकल है। ये शेकल की दोनों साइड जो है इसका इमेज भी है आपके सामने। जैसे हमारा रुपए है ऐसे इसराइल में शेकल इस्तेमाल होती है। विटामिन ई, इसकी कमी से होने वाली बीमारी है नाइट ब्लाइंडनेस। नाइट ब्लाइंडनेस एक तो बीमारी होती है कलर ब्लाइंडनेस। कलर ब्लाइंडनेस वो होती है जिसमें आपको चंद रंग नजर आते हैं। नाइट ब्लाइंडनेस वो बीमारी होती है जिसे अंधराता भी कहते हैं। इन दिन के वक्त तो आपको बिल्कुल सही नजर आता है, लेकिन रात वक्त आपको ठीक नजर नहीं आता, कम नजर आता है या बिल्कुल नजर नहीं आता। और ये बीमारी विटामिन ई की कमी से पैदा होती है। फ्लाइंग हॉर्स कहा जाता है पाकिस्तानी खिलाड़ी समीउल्लाह खान। फ्लाइंग हॉर्स ये इस वजह से कहा जाता है कि ये बहुत तेज दौड़ते थे और इनकी ताकत और दौड़ की वजह से इन्हें फ्लाइंग हॉर्स कहा जाता है। समीउल्लाह खान किस खेल में यानी खेलते थे? ये हॉकी प्लेयर थे और इसी खेल में इन्हें फ्लाइंग हॉर्स कहा जाता था। विटामिन ई जखीरा होता है एडिपोज टिश्यू। पत्तों के अंदर होते हैं एडिपोज टिश्यू जो एक तरह जखीरा करने वाली फैक्ट्रियों के तौर पे काम करते हैं और ये विटामिन ई को स्टोर करते हैं जो पौधे की जरूरियात के मुताबिक इस्तेमाल होती है। चर्बी जो है वो जखीरा होती है सब कॉन्टिनेंस, यानी हमारे सेल्स के अंदर मवाद होता है जिसे सब कॉन्टिनेंस कहते हैं, उसके अंदर चर्बी जखीरा होती है जो हमारी जरूरत से ज्यादा होती है। जो तवानाई हम खाते हैं वो ग्लूकोज, फ्रैक्टोज और फिर उसके बाद स्टार्च जिस्म का हिस्सा बन जाती है और जो एक्स्ट्रा तवानाई होती है वो चर्बी की सूरत में सब कॉन्टिनेंस में जखीरा हो जाती है और इसी की वजह से इंसान हेल्दी नजर आता है। जी सर, आज का हम मौत खत्म हो गया। जी सर, आप मौजूद हैं? जी बेहतरीन लेक्चर था। तो आज का सेशन, आज की क्लास खत्म करते हैं इंशाल्लाह कल फिर। ओके सर, अल्लाह हाफिज।